اور سب جانتے ہیں کہ یہ 75واں جلسہ ہے اور بڑی تذک و احتشام کے ساتھ منایا جاتا ہے. آپ کی اطلاع کے لیے حیدرآباد دکن میں یہ جلسہ جو ہے خلی قطب شاہ کے زمانے سے منظوم کیا جاتا ہے، اس کو آرگنائز کیا جاتا تھا. تو اس کے علاوہ آپ کے بہمنی خاندان سے یہ لیگیسی چلتے ہوئے آ کے جو ہے بعد میں سید خلیل اللہ حسین صاحب کے نصیب میں آئی کہ وہ اس کے بانی بنے، اور ان کی لیڈرشپ کی وجہ سے آج ماشاءاللہ اتنے سال ہونے کے باوجود بھی حضور اکرم محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم تمام جو سرشار ہیں، اور اس بات کا خیال رکھیں کہ جو ہے یہ حیدرآباد میں بہت زیادہ اس بات کی پبلسٹی دی گئی ہے، اور حق بجانب بھی ہے کہ 1930 میں جو ہے پہلا جلسہ سیرت النبی ہوا، اور یہ عزا خانہ زہرا کے پاس جو ہے منعقد ہوا تھا. اس کا تاریخی پس منظر یہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے میسیج کو خلیل اللہ حسین صاحب نے جس طرح سے اشاعت کے لیے بڑی کوششیں کی، اور اس اشاعت میں یہ بھی پیش نظر رہے کہ ہم عقیدت کے ساتھ منائیں ضرور، لیکن اس کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو میسیج ہے اس کے لیے جانی مالی قربانی دینے کے لیے ہم کو ہمیشہ کے لیے تیار رہنا چاہیے. میں نہیں چاہوں گا کہ زیادہ تفصیل سے بات کروں، لیکن آپ لوگ انشاءاللہ جلسے میں بوقت شریک ہو کر اس کی اہمیت کو بڑھائیں، اور انشاءاللہ تعالی تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضیٰ سوز صدیق دے، عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے، نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے. اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Dear viewers, today I feel it very lucky to head for the Vice President of the 76th Reception Committee of All India Majlis Tamir Millat. For the past 4 or 5 years, I am associated with the All India Majlis Tamir Millat. And in this, when they have decided to elect for the Vice President of the 76th All India Majlis Reception Committee of Tamir Millat, I feel it that Tamir Millat means unity. Tamir Millat means working together for the common cause, where there is life, where there is sacrifice, and where there should be unselfish toils. I feel it. I was very closely associated for the past 1 month, and I saw it, the way they have conducted